بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، اس ویڈیو کلپ میں آپ کو یہ میں دکھاؤں گا کہ کس طرح موبائل سے 2 منٹ سے بھی کم ٹائم میں گرین ٹریکٹر اسکیم کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ نے گوگل میں جانا ہے، وہاں پر جا کے آپ نے agripunjab.gov.p کے لکھنا ہے، اور آپ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں۔ اس میں تھوڑی نئی ایک اپڈیٹ ہے کہ کیپچا آپ نے کس طرح اس میں انٹر کرنا ہے۔ تو جیسے ہی آپ انٹر کریں گے تو آپ کے سامنے جو گورنمنٹ کی ویب سائٹ ہے ایگریکلچر کے حوالے سے وہ اوپن ہو جائے گی۔ تو یہاں پر یہ چیف منسٹر انیشیٹو شو ہو رہے ہیں، اس کو آپ نے ختم کر دینا ہے۔ یہ سامنے جو آ رہا ہے تو یہاں پر یہ کرسر دونوں سائڈ پہ آپ کو نشان نظر آ رہے ہیں، اس کو موو کرتے جائیں تو یہ گرین ٹریکٹر اسکیم والے آئیکن کو کلک کریں۔ جیسے ہی آپ اس کو کلک کریں گے تو اس میں تھوڑا سا پرابلم آئے گا ایپ میں، تو ابھی یہ آپ کے سامنے شو ہو گیا ہے۔ تو یہاں پر آپ نے ایڈوانس کا آپشن کرنا ہے، تو وہاں سے پروسیڈ ٹو GTS punjab.gov.p کے اس پہ کلک کرنا ہے، تو یہ سائٹ اوپن ہو جائے گی۔ تو اس طرح کا ایشو بھی آ سکتا ہے، اور اس بات کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ جو آپ کا موبائل لینڈ ریکارڈ میں رجسٹرڈ ہے وہ آپ نے یہاں پر شامل کرنا ہے، اور جو آپ کا ID کارڈ نمبر ہے یہ بھی لینڈ ریکارڈ میں رجسٹرڈ ہونا چاہیے، یعنی کہ آپ کا ریکارڈ آن لائن ہونا چاہیے زمین کے حوالے سے۔ تو یہ ID کارڈ ادھر سے شامل کیا آپ نے، اس کے بعد اس میں اپنا فون نمبر انٹر کرنا ہے۔ فون نمبر انٹر کرنے کے بعد آپ نے میک برانڈ، یہاں پر آپ نے ٹریکٹر کا نام سلیکٹ کرنا ہے، کمپنی کا نام۔ تو یہاں پر الغازی میں نے سلیکٹ کیا ہے، اور اگلے مرحلے میں آپ نے اس میں ہارس پاور سلیکٹ کرنی ہے اور ماڈل سلیکٹ کرنا ہے، اور نیچے آپ نے ایگری ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ کلک کرنا ہے۔ تو یہ کیپچا آپ کے سامنے شو ہو رہا ہے 18+3، تو اس کو 21 کر دینا ہے آپ نے۔ اسی طرح مختلف آئیں گے، لیکن آپ نے اپنے لحاظ سے کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے سبمٹ کے آپشن پہ کلک کر دینا ہے۔ تو جیسے ہی آپ سبمٹ کے آپشن پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ایک ونڈو اوپن ہوگی، تو آپ کی درخواست موصول ہو چکی ہے، آپ کی معلومات کی تصدیق ہو رہی ہے۔ اس کے بعد آپ کو موبائل پہ بھی میسیج ریسیو ہوگا کہ آپ کی درخواست منظور ہو چکی ہے یا نہیں۔ شکریہ۔